منبر اور محراب معاشرے کی اصلاح میں ناکام رہے۔ کیا وجہ ہے ان کے خطبے دینے کے باوجود اثر نہیں ہو رہا؟ اگر ہماری بات میں نفرت کی بجائے محبت ہوتی تو لوگ ہماری بات سننے کے لیے ضرور آتے۔ اقبال نے ساری زندگی خودی کی تعلیم دی، آپ کے معاشرے میں خودی کے اقبال کے شاہین کتنے پیدا ہوئے؟ اسلام جو ضابطہ حیات تھا اسے مرکوز کر دیا مرنے پہ، جینے پہ، جنازے پہ۔ ممبر آج کا ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے جو گلی نمبر 7 میں بیٹھ کے اسلام نگر کی تو کافر میں مسلم، میں مسلم تو کافر کرتے ہیں۔ آپ چاروں کے چاروں کہہ رہے ہو کہ مسجد آپ کے پاس بھی نہیں، کچھ اور لوگ ہیں جو مسجدوں پہ قابض ہیں۔ 100% ممبر و محراب اہل لوگوں کے ہاتھ میں نہیں۔ علماء عوام کی عدالت میں، عوام کی عدالت اتوار رات 8:05 صرف جیو نیوز پر۔